السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، یہ ہے وہ دوائی جو اکثر میں آپ کے ساتھ اس دوائی کو شیئر کرتا رہتا ہوں، آپ کو اس کے بارے میں بتاتا رہتا ہوں۔ تو میں نے سوچا کوئی دوست جو ہے ان کو پتہ نہیں چلتا، شک میں پڑ جاتے ہیں کہ وہ کس طرح کی دوائی ہے اور شیشی کس طرح کی ہے، تو یہ میں نے وہ دوائی جو ہے وہ آپ کے سامنے کر دی ہے۔ یہ ایسڈ فاس دوائی ہے، جرمن کی دوائی لینی ہے، اور یہ منی گاڑی کرنے کی سرتاج بادشاہ ہے۔ ایک شیشی کھانے کے بعد اگر آپ کی منی گاڑی نہ ہوئی تو پھر آپ میری کسی بات کا یقین نہ کرنا، ایسی زبردست چیز ہے۔ تو دوستو، ہماری آپ سے گزارش صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اور دوستوں کو اس کے بارے میں بتائیں، شیئر کریں، کوئی مسئلہ ہو مجھ سے پوچھیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔